رکھنا چاہیے یا نہیں، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ ہی جواب دینا. فرعون نام رکھ سکتے ہیں بچے کا؟ نہیں. حامان نام رکھ سکتے ہیں؟ نہیں. نمرود نام رکھ سکتے ہیں؟ قارون نام رکھ سکتے ہیں؟ کیا بات ہے؟ فرعون تو موسیٰ علیہ السلام کا دشمن، نمرود ابراہیم علیہ السلام کا دشمن، حامان قارون موسیٰ علیہ السلام کے دشمن، پرویز میرے نبی مکرم کا دشمن ہے، پھر اس کا نام رکھنا ہے تم نے؟ پرویز کون ہے؟ میرے نبی کا دشمن، نبی کی حدیث کا دشمن، نبی کے قول کا دشمن. میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کے پاس خط بھیجے تھے، ایک ایران کی طرف بھی خط بھیجا. جب خط آپ کا آیا، اس وقت بادشاہ پرویز نامی تھا، حضور کا نام پڑھ کر بات سن کر ایسے چیر کے ٹکڑے ٹکڑے میرے نبی کی حدیث کے کر دیا. میرے نبی کی حدیث کا ٹکڑا کرنے والا پہلا کون تھا؟ مجوسی پرویز تھا. اس نے دو آدمی بھیجے، جا جا کر اس کی گردن اتار کر میرے سامنے لاؤ. دو آدمی وہاں سے بھیج دیے. میرے نبی پر وہی ہو گئے کہ دشمن آپ کے پاس آ رہے ہیں. یہاں مسجد میں سے وہ لمبی لمبی مونچھوں والے، داڑھی نہیں ہے، داڑھی صاف، مونچھیں لمبی، حضور کے سامنے آئے. حضور نے فرمایا میرے پیچھے بیٹھو، میرے سامنے مت بیٹھو، مجھے ایسی شکل پسند نہیں ہے، میرے پیچھے بیٹھو، حالانکہ کافر ہیں. اور جس نبی نے کافر کی شکل کو برداشت نہیں کیا، جو اپنے آپ کو مومن کہلانے والا ہوگا، داڑھی مون ہوگا، میرا نبی اس کو کیسے برداشت کرے گا؟ آپ غور فرمائیں کہاں جا رہے ہیں، مرنا نہیں ہے، کب تک بچے بنا رہو گے؟ اب فرمایا پیچھے میرے بیٹھے، میرے سامنے مت آؤ. اس وقت وہ کانپ گئے، کیونکہ نبی کا روب ایسا تھا میرے نبی کا. میرے نبی نے فرمایا کہ میرا اتنا روب خدا نے رکھا کہ ایک مہینے کی مسافت پر کافر کانپتا رہتا ہے. آئے آپ کی گھر میں کانپنے لگ گئے. آپ نے فرمایا تمہیں کس نے بھیجا ہے؟ پرویز نے. فرمایا رات اس کے جو بیٹے نے اس کے پیٹ کو چاک کر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، جس طرح میری حدیث کو اس نے ٹکڑے کیا تھا، خدا نے اس لعین کو ٹکڑے کر دیا. کہ چکب سے آئے ہو؟ اب وہ کافی ڈرتے ہوئے بھاگ گئے. جب واپس آتے تھے پرویز کے ٹکڑے ہو چکے تھے، سنا باقی ٹکڑے ہو چکے. اب جو نبی کا ایزان دشمن ہو اس کا نام رکھنا جائز ہے؟ آپ اپنے نفس پر فیصلہ فرماؤ. خدا کے دشمن، نبی کے دشمن کا نام رکھنا، الیاد باللہ الیاد باللہ. اور پھر آپ دیکھیں حدیث کا منکر کون ہے؟ غلام احمد پرویز ہے. حدیث کا دشمن کون ہے؟ جس سے ساری حدیث کا انکار کیا. پہلے پرویز نے حدیث کو پھاڑا، دوسرے پرویز نے ساری حدیث کا انکار کر دیا، پھاڑنے کی ہمت نہ، انکار کر دیا. اس واسطے کبھی اس نام کو نہ رکھنا، نہ پکارا کرو، نہیں تو خدا کا غضب نازل ہو جائے گا. اللہ کی ناراضگی سے بچو. نبی کے دشمن کا نام رکھتے ہیں، موسیٰ نہیں رکھ سکتے، عیسیٰ نہیں رکھ سکتے، صدیق نہیں رکھ سکتے، عمر نہیں رکھ سکتے، عثمان نہیں رکھ سکتے، محمد نہیں رکھ سکتے، حذیفہ نہیں رکھ سکتے، عمار نہیں رکھ سکتے، عامر نہیں رکھ سکتے، عمیر نہیں رکھ سکتے، صرف ہم نے پرویز ہی رہ گیا ہمارے پاس نام. خبردار آئندہ قسم اٹھا دے کہ اپنی دنیا میں نام رکھ، اور جس کا نام رکھا ہے اس کا نام فوراً بدل دو، نہیں تو قیامت کا دن ہوگا تمہارا گریبان نبی پکڑے گا کہ میرے دشمن کا نام میں تیری بات نہیں کرتا. اللہ بچائے. آئی بات ان میں، آپ یہ سمجھیں، فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا شجرہ بٹا دیں. ابراہیم علیہ السلام بن آدر بن تاروخ بن شاروخ بن راخو بن عابر بن عبیر بن عرف خشر بن شام بن نو علیہ السلام بن لمک بن متوشرخ بن اخنوخ بن میلائیل بن قینن بن شیش بن آدم علیہ السلام. اب میں نے تو پڑھ دیا، آپ کو یاد ہو گیا ہے؟ آپ نے فرمایا میں نے پڑھ دیا. جی عارف کی تعریف بیان کریں. میرے عزیزو، حضرت مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، شش علامت عارف را سر بسر، شش علامت عارف را سر بسر، آہو سر دو چہرہ زر دو چشم دل، کم خوردنی کم گفتنی، کم خوردنی کم گفتنی، خواب شرام
غیر جی عارف نہ باشد و سلام. مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں عارف کی چھ علامتیں آئی ہے جس نے اپنے رب کو پہچان لیا، رب کی محبت آ گئی، رب کا عاشق بن گیا. اس کی چھ علامتیں فرمائیں وہ کیا ہیں؟ فرمایا اس کی آہ سرد ہوگی کہ وہاں وقت جس سے دوست جدا ہو جاتا ہے تو غمگین رہتا ہے، اس کی آہ بھی سرد ہوگی اور اس کا چہرہ زرد ہوگا. اور فرمایا کہ آہ سرد چہرہ زرد، فرمایا چہرہ زرد ہوگا، آہ سرد ہوگی، حالت اس کی خراب ہوگی، رنگ اس کا بدلتا جائے گا. فرمایا کہ عاشق کا یہ حالت ہوتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا عشق آ جاتا ہے تو پھر یہ معاملے ہوتے ہیں. پھر یہ فرمایا کہ اس کی علامت یہ ہے، تھوڑا کھائے گا، تھوڑا کھائے گا، تھوڑا بولے گا، تھوڑا سوئے گا. یہ چھ علامتیں ہیں عارف کے اندر، اگر یہ نہ پائی جائیں وہ عارف نہیں ہے. مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے عارف کا سبا دیا کہ عارف آرا شش علامت سر بسر، آہو سر دو چہرہ جل دو چشم تر، کم خوردنے کم گفتنے خواب شارام، غیر جی عارف نہ باشد و سلام. فرمایا کہ اس کا معاملہ ایسا ہوگا ہم وقت اللہ کی جل میں ہوگا کہ یا الہی یا الہی یا الہ، جستجو تیری میں گزرے سارا، بنان اقرب جب کے فرما کاہے تو، پھر یہ کیوں ہے قدو کا بشو جستجو. یہ عارف کی دعا ہوتی ہے، اللہ آپ کو مجھے یہ مقام عطا فرمائے. فرماتے ہیں داڑھی زیادہ مٹھ سے بڑھ جائے تو سنت طریقہ بتائیں کس طرح کاٹی جائے، ایسے کاٹ لیا جائے گے یہ چار انگل جو ہو گئے اب اگلی آپ کاٹ سکتے ہیں، ایسے ہاتھ رکھ کر اس کے حصے کیے جاتے ہیں، پہلے اس طرح پھر درمیان میں پھر اس طرح ختم کر لیں. تین طریقے کے ہیں اس کے کرنے. ہاں جی ہاں اسے کاٹ سکتا، یہ پہلے یہ کاٹے گا پھر یہ پھر یہ، یہ اس کی بات ہے. حضرت لاہوری نے اپنے کس بیٹے کو دین کے لیے بیت اللہ شریف میں بھیج دیا تھا، وہ مولانا حبیب اللہ ان کا نام تھا. ان کا حال یہ تھا کہ دن رات طواف میں رہتے، آہستہ آہستہ آپ قرآن پڑھتے، ایک ختم روزانہ طواف میں کرتے تھے. اللہ پتا مجھے اللہ والوں کا معاملہ یہ، بڑا خوف خدا کا تھا. ایک رات سوئے میدان حشر دیکھا قائم ہے، میدان حشر دیکھا قائم ہے، بلاوا آ گیا ارشاد ہوا حبیب اللہ کو لے جاؤ، اس نے کتنے بٹن لگائے ہوئے تھے، اس کی بٹنوں کا حساب لو. اس حساب کا نام سنتے ہی ڈر گئے، کیونکہ اس وقت اسی وقت مسجد میں جا کر گئے، پھر ساری زندگی بٹن نہ لگایا. اللہ اللہ یہ وہ تھے، اللہ آپ کو مجھے عمر کی توفیق عطا. سنا اللہ تعالیٰ مہربانی فرمایا، اللہ کرے ہم سب کی داڑھی ہو جائے. ایک بات یاد رکھنا، جتنی مونڈیں گے اتنے بال قبر میں پیچھے بن کے آئیں گے. یہ حکیم صاحب کے پوچھو دنیا گواہ ہے، آپ داڑھی مونڈے کی قبر دوسرے دن پھوڑ کے دیکھ لیں ساری پیچھے سے مجھے شہید کر دینا. میرا بیٹا انگریز کی قید میں، آپ خود اور حاضری کے حساب اجتماعی دعا فرما دے، اللہ پاک اس کو کیسے رہائی دے، اللہ تعالیٰ اس کو کیسے رہائی دے، اللہ تعالیٰ اس کی جلدی آزادی فرمائے. آپ آمین فرمائیں، اللہ اس کی جلدی آزادی فرمائے، اللہ اس کو جلد از جلد گھر لائے، اس کی پریشانی کو ختم فرمائے، ان کے دل کو یا اللہ خوش فرما دے، اس کو جلد واپس لا دے. آمین ثم آمین صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ کے سارے ہو گئے، اور بھی ہیں. دوسری رکعت میں تشہد بیٹھنا بھول جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ پھر جب آخری رکعت میں پڑے گا نا، آخری تشہد میں بیٹھے گا، اس وقت سجدہ صاف کر دے گا، اس کا تو نماز ٹھیک ہو جائے گی. سجدہ صاف کرنے سے نماز ٹھیک، پہلے تشہد واجب ہوتا ہے، جب وہ رہ جائے تو سجدہ صاف کرنے سے وہ پوری نماز ہو جاتی ہے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.
صبح کے وقت اگر نماز کے لیے آنکھ نہ کھلے نماز جاتے اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جس وقت وہ فوراً وضو کرے، عشاء کے وقت نماز پڑھے، اللہ سے استغفار کرے کہ اللہ میں سویا رہ گیا. لیکن ایک مسئلہ ذہن میں رکھ لیں، جب آپ سونے لگیں آپ ہمیشہ یہ کریں، سورت و کاف کی تین آیتیں آخری پڑھ کے کہیں کہ یار اے میرے فرشتے کرامن کاتبین مجھے اس وقت اٹھا دینا، اسی وقت آپ کو عین شہید آگ آ جائے. تجربہ کر لیں.